الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر إرغاما لمن جهد به وكفر ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق لا يخلق نبيهم ولا رسولهم بعده ولا أمة بعد أمته ولا كتاب بعد كتابه ولا شريعة بعد شريعته صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء وهم كالنجوم في السماء للاهتداء والاقتداء وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين وقال الله سبحانه وتعالى أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگ اور دوستو، گزشتہ جمعہ میں نماز کا جو وقت مختار ہے اس کا تذکرہ کیا تھا اور میں نے کہا تھا کہ انشاءاللہ آئندہ جمعہ میں وقت مستحب کے متعلق عرض کروں گا. نماز کا وقت مستحب ہر نماز کے شروع کا وقت ہے. اوائل وقت جو ہیں، شروع کے جو اوقات ہیں ہر نماز کے، وہ نماز کا وقت مستحب ہے. دو نمازوں کو چھوڑ کر، وہ دو نمازیں عشاء کی نماز ہے اور گرمی کے موسم میں ظہر کی نماز ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لولا اشق علی امتی
لأمرت أن يؤخر العشاء، اگر میری امت پر بوجھ نہ بنتا، میری امت پر شاخ نہ گزرتا، تو میں عشاء کی نماز کے متعلق ان کو حکم دیتا کہ عشاء کی نماز کو تاخیر سے پڑھے، یعنی ایک تہائی رات گزرنے کے بعد پڑھے۔ لیکن چونکہ عشاء کی نماز کو اگر تاخیر سے کیا جائے، ایک تہائی رات گزر جانے کے بعد اگر عشاء کی نماز کو ادا کیا جائے تو اس میں حرج ہے، اور ہو سکتا ہے کہ سستی اور کاہلی کی وجہ سے لوگ سو جائیں اور عشاء کی نماز کو چھوڑ دیں۔ اس لیے عشاء کی نماز کو جلدی ادا کر دیا جاتا ہے، دوسری نماز ظہر کی نماز۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، اذا اشتد الحر فابردوا بالظهر فان شده الحر من فيح جهنم، گرمی کے موسم میں ظہر کی نماز کو ٹھنڈی کر کے پڑھو، اس لیے کہ گرمی کی شدت یہ جہنم کی وسعت سے ہے، یعنی جہنم کا اثر ہے جو موسم میں پایا جاتا ہے، اس لیے گرمی کے موسم میں ظہر کی نماز کو ٹھنڈی کر کے پڑھنے کا حکم دیا ہے۔ کائنات میں جو کچھ بھی پایا جاتا ہے اس کا کوئی نہ کوئی سبب ہوتا ہے، گرمی کے موسم میں دھوپ کا تیز ہو جانا یہ سورج کی وجہ سے، یہ اس کا ظاہری سبب ہے، لیکن عالم غیب میں اس کے اور بھی اسباب ہوتے ہیں۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جتنی بھی راحتیں ہیں جن سے انسان کو خوشی ملتی ہے، راحت ملتی ہے، ان سب کا سر چشمہ جنت ہے، اور جنت رحمت خدا بندی کا مظہر ہے۔ تو جن جن چیزوں سے راحت ملتی ہے، جن جن چیزوں سے خوشی ملتی ہے، ان سب کا اصل اللہ کی رحمت ہے، اور جنت رحمت خدا بندی کا مظہر ہے، گویا ان سب چیزوں کا سبب جنت ہے۔ اور دنیا میں جتنی بھی نامناسب چیزیں پائی جاتی ہے اور جو تکلیفیں اور کلفتیں ہمیں پہنچتی ہے، ان سب کا سبب جہنم ہے، اس لیے کہ جہنم غضب خدا بندی کا مظہر ہے۔ تو اول وقت میں خرابی آ گئی کہ جو شدت پائی جاتی ہے دھوپ کی، وہ جہنم کے اثر کی وجہ سے ہے، اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ گرمی کے موسم میں ظہر کی نماز کو ٹھنڈی کر کے پڑھو۔ ان کے علاوہ تین نمازیں ہیں، فجر کی نماز، عصر کی نماز اور مغرب کی نماز۔ یہ جو دو نمازیں ہیں، عشاء کی نماز اور ظہر کی نماز،
شاہ ولی اللہ نے اپنی کتاب حجت اللہ میں ان دو کا تذکرہ فرمایا کہ ان دو کو اول وقت میں ادا کرنا مستحب نہیں، لیکن ہمارے حضرت مفتی سعید صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ان دو نمازوں کو بھی اول وقت میں ادا کرنا مستحب ہے۔ اصل میں نمازوں کی تقدیم اور تاخیر جو ہوئی ہے وہ تین چیزوں کو سامنے رکھ کر ہوئی ہے۔ نمبر ایک، اللہ کا حق۔ نمبر دو، بندوں کا حق یعنی مصلیوں کا حق۔ اور نمبر تین، وقت کا حق۔ یعنی نماز کا حق۔ فرماتے ہیں کہ عشاء کی نماز کے بارے میں حضرت جابر رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ دیکھتے تھے کہ عشاء کی نماز کے لیے لوگ زیادہ جمع ہو گئے ہیں تو عشاء کی نماز کو جلدی سے ادا کر لیتے تھے، یعنی عشاء کی نماز کی امامت کرا لیتے تھے، اور یہ دیکھتے تھے کہ عشاء کی نماز میں لوگ زیادہ نہیں ہیں تو تاخیر کرتے تھے کہ لوگ جمع ہو جائے۔ یہ روایت یہ بتاتی ہے کہ عشاء کی نماز کو جلدی ادا کر لینا مستحب ہے، اور جب ہر نماز کا وقت شروع ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم متوجہ ہوتا ہے اور مسلمانوں سے خطاب ہوتا ہے، اقیم الصلاۃ، نماز کو قائم کرو۔ جب اللہ کا حکم متوجہ ہو گیا اور نماز کے قیام کا حکم آیا تو امتثال امر یہ ہے، یعنی اللہ کے حکم کو ماننا یہ ہے کہ جیسے ہی وقت شروع ہو جائے فوراً نماز ادا کر لی جائے۔ تو عشاء کی نماز کو بھی اول وقت میں ادا کرنا ہی مستحب ہے۔ اور ظہر کی نماز کو بھی اول وقت میں ادا کرنا مستحب ہے، لیکن چونکہ گرمی کے موسم میں ایک عارضہ پایا گیا، ایک خرابی پائی گئی، اس خرابی کی وجہ سے یہ حکم دیا کہ جب گرمی شدید ہو جائے، اذا اشتد الحر فابردوا بالظهر، تو ظہر کی نماز کو ٹھنڈا کر کے پڑھو۔ تو یہ خرابی ہے، اور خرابی کی وجہ یہ بیان فرمائی کہ دوپہر میں جو شدید گرمی ہوتی ہے وہ جہنم کی وسعت کی وجہ سے ہے، یعنی جہنم کے اثر کی وجہ سے، اس خرابی کی وجہ سے ظہر کی نماز کو گرمی کے موسم میں دیر سے ادا کرنے کا حکم ہے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہے اپنے زمانے کے لوگوں سے کہ تم لوگ ظہر کو جلدی ادا کر، تم لوگ ظہر کو دیر سے پڑھتے ہو اور عصر کو جلدی ادا کرتے ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ظہر کی نماز کو تاخیر سے ادا کرتے تھے اور ظہر کی نماز کو جلدی ادا کرتے تھے اور عصر کی نماز کو تاخیر سے ادا کرتے تھے۔ ام سلمہ کیا فرماتی ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ظہر کی نماز کو جلدی ادا کرتے تھے، تم لوگ تاخیر سے ادا کرتے ہو، اور عصر کی نماز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تاخیر سے ادا کرتے تھے اور تم جلدی ادا کرتے تھے۔ شاید الفاظ میں پہلے مسٹیک ہو گئی۔ اس روایت سے یہ پتہ چلا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عصر کی نماز کو ذرا تاخیر سے ادا کرتے تھے۔
ایک ثقہ تابعی ہیں محمد بن کعب قرظی رحمۃ اللہ علیہ، وہ فرماتے ہیں نحن نكون في السفر، ہم سفر میں ہوتے تھے، فإذا فاءت الأضياء، جب سائے پلٹ جاتے تھے یعنی مشرق کی طرف لمبے ہو جاتے تھے، وحبت الرياح، اور ہوائیں چلنے لگتی تھی، قالوا ابردتم الرياح، تو کہتے تھے کہ اب ٹھنڈک ہو گئی، اب سفر کرو. تو محمد بن کعب قرظی جو ہیں ان کی اس بات سے یہ پتا چلا کہ جب سائے بہت زیادہ لمبے ہو جاتے ہیں تو اس وقت ماحول میں ٹھنڈک پیدا ہوتی، اور گرمی کے موسم میں اس وقت ظہر کی نماز کو ادا کرنا چاہیے. ہمارے حضرت مفتی سعید صاحب نے تحفۃ العلمین میں لکھا ہے کہ میں نے حرم شریف میں اس کی چھت پر جا کر یہ دیکھا کہ ٹھنڈی ہوائیں کب چلتی ہیں، تو میں نے دیکھا کہ ایک مثل کے ختم تک ٹھنڈی ہوائیں نہیں چلتی. جب ایک مثل سے زیادہ وقت گزر جاتا ہے اس وقت سمندر کی طرف سے ٹھنڈی ہوائیں چلنا شروع ہوتی ہیں، جبکہ اس وقت حرم شریف میں لوگ عصر کی نماز پڑھ کے بھی فارغ ہو جاتے ہیں. تو کہتے ہیں کہ یہ وقت اثر ظہر کی نماز کا ہے گرمی کے موسم میں. اس مرتبہ میں خود چھت کے اوپر گیا کیونکہ میں بہت جلدی پہنچا تھا، مجھے حاجی بھی وہاں ملے تھے، تو اسی مسئلے کو سمجھنے کے لیے میں چھت کے اوپر گیا، اور چھت کے اوپر صرف دو آدمی تھے، پورا چھت خالی تھا حرم کا. اور عصر کی نماز پڑھ کے میں پہنچا تھا، آدھے گھنٹے تک رکا رہا لیکن ٹھنڈی ہوائیں نہیں چلی، جبکہ بہت زیادہ شدید وہاں پر گرمی. اس سے پتا یہ چلا کہ حنفیہ کے یہاں ظہر کا جو وقت دو مثل تک ہے وہ بالکل صحیح ہے، شافعیہ عصر کی نماز کو ایک مثل کے ختم پر پڑھتے ہیں تو یقیناً ان کے یہاں وقت ہو جاتا ہے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گرمی کے موسم میں ظہر کی نماز کو ٹھنڈا کر کے پڑھنے کا جو حکم دیا ہے تو گرمی کی موسم میں ٹھنڈی ہوائیں ایک مثل کے ختم پر نہیں چلتی، ایک مثل کے بعد بہت زیادہ وقت گزر جاتا ہے اس کے بعد ٹھنڈی ہوائیں چلنا شروع ہوتی. یہ بات ہو گئی ظہر کی اور عشاء کی. فجر کی نماز میں حدیث میں آتا ہے اسفروا فی الفجر فانه اعظم للاجر، فجر کی نماز کو اسفار میں پڑھو اس لیے کہ یہ زیادہ اجر و ثواب کا باعث ہے. اسفار کہتے ہیں تھوڑا اجالا ہو جائے تو اس وقت نماز کو شروع کرنا. اس حدیث کے تین مطلب بیان فرمائے گئے. پہلا مطلب یہ ہے کہ نماز کو غلط میں چالو کی جائے، یعنی جب اندھیرا ہو اس وقت چالو کی جائے، اور جب اجالا ہو جائے اس وقت نماز کو ختم کیا جائے، جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا معمول تھا کہ تقریباً 700 آیتیں فجر کی نماز میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت فرماتے. دوسرا مطلب یہ ہے کہ یہ حکم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان مسجد والوں کو دیا تھا جو مسجد بری ہے اور جہاں بہت زیادہ کمزور لوگ آ کے نماز پڑھتے ہیں اور بچے بھی آ کے نماز پڑھتے ہیں، تو یہ حکم دیا کہ جب اسفار ہو جائے تو اس وقت نماز شروع کرو اور
نماز کو ہلکی پڑھو کہ اسفار کے بعد طلوع آفتاب تک زیادہ وقت نہیں رہتا، تو اتنے سے وقت میں نماز ختم ہو جانی چاہیے۔ اور تیسرا حکم یہ ہے کہ نماز تو اسفار ہی میں ادا کی جائے، لیکن اس وجہ سے کہ اگر اس کو غلط میں ادا کی جائے گی، اندھیرے میں ادا کی جائے گی، تو لوگ زیادہ نہیں جمع ہوں گے۔ غلط کہتے ہیں اندھیرے کو، اور قرآن میں بھی یہ لفظ ہے، لیکن قرآن میں غلط کے بجائے غصت کا لفظ ہے، چھا جانا۔ تو فجر کی نماز کو اسفار میں پڑھنے کا حکم اس لیے دیا ہے کہ یہ مختلف شکلیں تھیں۔ ہمارے حضرت فرماتے ہیں کہ فجر کی نماز کو بھی اول وقت میں، یعنی جیسے ہی صبح صادق ہو جائے، فوراً پڑھنا مستحب ہے، اور اس کی پوری تفصیل یہ ہے کہ ایک ہوتا ہے بندوں کا حق، یعنی مصلیوں کا حق، ایک ہوتا ہے وقت کا حق، اور ایک ہوتا ہے اللہ کا حق۔ فجر کی نماز کو اول وقت میں پڑھنا اللہ کا حق ہے، لیکن اگر فجر کی نماز کو اول وقت میں پڑھا جائے گا تو مصلی زیادہ نہیں ہوں گے، لوگ زیادہ جمع نہیں ہوں گے، اور لوگ جمع نہیں ہوں گے، لوگ جمع نہیں ہوں گے تو جماعت بری نہیں ہوگی۔ اس لیے فرمایا کہ فجر کی نماز کو جو ہے اسفار میں ادا کرو۔ دو حق جمع ہو گئے، ایک بندوں کا حق اور ایک جو ہے اللہ کا حق، کہ اول وقت میں اگر ادا کی جاتی ہے جو اللہ کا حق ہے تو لوگ جمع نہیں ہوں گے، اور لوگ جمع نہیں ہوں گے تو جماعت بری نہیں ہوگی، اور جب جماعت بری نہیں ہوگی تو اجر و ثواب زیادہ نہیں ملے گا۔ اس لیے فرمایا کہ جب بندوں کا حق اور اللہ کا حق جمع ہو جائے، تو چونکہ اللہ کی ذات غنی ہے، مستغنی ہے، اور بندے محتاج ہیں، تو بندوں کے حق کو ترجیح دی جائے گی، اور فجر کی نماز کو دیر سے ادا کیا جائے، یعنی اسفار میں ادا کیا جائے۔ ورنہ یہ بات یاد رکھیں کہ فجر کی نماز کو بھی اول وقت میں ادا کرنا، جیسے شافعی ادا کرتے ہیں، مستحب۔ اور ہمارے یہاں صرف اس پر عمل ایک مہینہ ہوتا ہے، رمضان میں، کہ صبح صادق کے بعد فوراً فجر کی نماز ہو جاتی ہے۔ اور چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں تھے، اور مدینہ منورہ میں اس وقت 9 مسجدیں تھیں، اور لوگ دور دراز سے فجر کی نماز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پڑھنے کے لیے مسجد نبوی میں آیا کرتے تھے، اور اس زمانے میں اکثر لوگ، بلکہ 99% صحابہ کرام تہجد کے پابند تھے، سب تہجد پڑھتے تھے، اور مسجد نبوی میں ابتدائی وقت میں، شروع وقت میں جمع ہوتے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صبح صادق ہوتے ہی فوراً فجر کی نماز ادا فرما لیتے کہ سب جمع تھے۔ تو چونکہ سب جمع تھے، اب اگر ہم جلدی پڑھیں گے تو سب جمع نہیں ہوں گے، جماعت بری نہیں ہوگی، اس لیے فجر کی نماز کو دیر سے رکھا، تاخیر سے رکھا، اسفار میں رکھا۔ اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، اسفروا فی الفجر فانہ اعظم للاجر، کہ فجر کی نماز کو اسفار میں پڑھو، یعنی اجالا کرو، تھوڑی تاخیر سے پڑھو۔ جب تاخیر سے پڑھو گے تو بندوں کی نیند پوری ہو جائے گی، اور وہ نماز کے لیے مسجد میں آ جائے گی۔ ظہر کے وقت میں گرمی کے علاوہ اول وقت میں پڑھنا اللہ کا حق ہے، گرمی میں بھی اول وقت میں پڑھنا اللہ کا حق ہے، لیکن ایک خرابی پائی جاتی ہے جس کی وجہ سے گرمی میں دیر سے ادا کرنے کا حکم دیا۔ عصر کی نماز کو تاخیر سے ادا کرنا، جیسے ام سلمہ کی روایت میں ہے، یہ حق صلاۃ کی وجہ سے، اگر عصر کی نماز کو جلدی ادا کر دی جائے گی یا ادا کر لی جائے گی، تو عصر کی نماز کے بعد
نفل نماز نہیں پڑھی جا سکتی. اب اگر عصر کی نماز کو دیر سے رکھا جائے تو اللہ کے بندے مومن جتنی چاہے نفلے پڑھے, عصر کی نماز کے بعد کوئی نفل نہیں. تو نماز کا حق یہ ہے کہ عصر کی نماز کو تاخیر سے رکھا جائے تاکہ جتنے بھی بندے نفلے پڑھنا چاہے عصر سے پہلے پڑھ سکے. اور عشاء کی نماز کو تاخیر سے رکھنے کا جو حکم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے وہ اس وجہ سے دیا ہے کہ بندے اپنے کام کاج سے فارغ ہو جائیں. اور آخری عمل, دن کا آخری عمل نماز ہونی چاہیے کہ اگر عشاء کی نماز کو جلدی ادا کر لی جائے تو بندوں کے کچھ کام باقی رہیں گے, عشاء کی نماز کے بعد بھی وہ کام کریں گے یا گپ شپ میں لگ جائیں گے تو آخری عمل نماز نہیں رہے گی. دن بھر کے اندر جو غفلت ہوئی, جو کوتاہیاں ہوئی, اللہ کی جو نافرمانیاں ہوئی, وہ ساری نافرمانیاں, ساری غفلتیں اور ساری کوتاہیاں اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر رو دھو کر ختم ہو جائے اور آخری عمل نماز عشاء ہو. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم فرمایا کہ لولا اشق علی امتی لامرت ان یؤخر العشاء, کہ اگر امت پر بوجھ نہ بنتا, امت کے لیے شاق نہ گزرتا تو میں یہ حکم دیتا کہ عشاء کی نماز کو تاخیر سے ادا کرو, ایک تہائی رات گزرنے کے بعد اس کو ادا کرو. اس موقع پر ایک اور بات عرض کرنا چاہتا ہوں. بعض لوگ عشاء کی وتر اور سنت مسجد میں نہیں پڑھتے, ان کے لیے یہ حکم ہے کہ وہ عشاء کی جو دو رکعت سنت ہے وہ عشاء کے وقت میں پڑھے. آدھی رات کے بعد یعنی نصف رات گزر جاتی ہے تو اس کے بعد وقت مستحب ختم ہو جاتا ہے اور وقت مکروہ شروع ہو جاتا ہے. آدھی رات کے بعد اگر وہ دو رکعت پڑھی یعنی تہجد میں وہ دو رکعت پڑھی تو وہ دو رکعت جو ہیں اس میں کمی آ جائے. صرف عشاء میں تاخیر کا حکم ہے اور نبی کریم صرف وتر میں تاخیر کا حکم ہے کہ وہ جو ہیں بالکل آخری وقت میں یعنی صبح صادق سے کچھ پہلے ادا کریں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری نماز وتر ہوتی تھی, تہجد آپ پہلے پڑھتے تھے, تو عشاء کی جو دو رکعت سنت موقعہ ہے اس کو تہجد کے وقت میں نہیں پڑھیں گے, وہ عشاء کے وقت میں ادا کی جائے. یعنی عشاء کے بعد متصل پڑھیں گے یا گھر پر جا کر پڑھیں گے اس کو تہجد کے وقت میں ادا نہیں کریں گے. یہ سمجھنے کی بات. تو یہ اوقات مستحب ہے, اس کے بعد جو وقت ہے وہ ضرورت کا وقت ہے. حدیث میں آتا ہے کہ جس نے عصر کی ایک رکعت پالی اور سورج طلوع ہو گیا یا فجر کی ایک رکعت پالی سورج غروب ہو گیا مغرب میں اور فجر کی ایک رکعت پالی اور سورج طلوع ہو گیا تو وہ اس نماز کو پانے والا ہے. کیا مطلب؟ حائضہ جس کو حیض آ رہا ہے وہ اتنی دیر پہلے پاک ہوئی کہ ایک رکن ایک رکعت ایک سجدہ ادا کر سکتی تھی تو اب اس کے لیے وہ نماز پڑھنا فرض ہے. یہ مطلب ہے. ایک حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ منافقوں کی نماز یہ ہے کہ سورج کو دیکھتے رہتے ہیں, یہاں تک کہ سورج جب پیلا پڑ جاتا ہے اور شیطان کے دو سنگوں کے درمیان میں آ جاتا ہے اس وقت کھڑے ہوتے ہیں اور چار پھونگے مار لیتے ہیں, وہ اللہ کا ذکر نہیں کرتے مگر تھوڑا سا. اس حدیثوں سے یہ پتا چلا کہ سورج جب پیلا ہو جائے اس کے بعد عصر کی نماز کا ادا کرنا یہ مکروہ ہے. ہمارے گھر کی عورتیں گھر کے کام کاج میں رہتی ہے اور عصر کا بہت سا وقت گزر جاتا ہے, دھوپ پیلی پڑ جاتی ہے, سورج میں پیلا پن آ جاتا ہے, اس کے بعد عصر کی نماز ادا کرتی ہے, حالانکہ اس وقت میں نماز کا ادا کرنا مکروہ ہو جاتا ہے. ادا تو ہو جائے گی لیکن مکروہ ہو جائے گا. جیسا کہ عشاء کی نماز آدھی رات کے بعد ادا کرنا مکروہ ہے, ایسے استقرار شمس یعنی سورج کے پیلا ہو جانے کے بعد عصر کی نماز کا ادا کرنا مکروہ ہے. یہ اوقات مستحب ہے. پھر اوقات قضا ہے کہ جب آدمی بھول جائے نماز کو یا سویا رہے تو جب یاد آئے تو فوراً اس کو ادا کر لے. اور جیسے
چھوٹی ہوئی نماز کا ادا کرنا ضروری ہے، ایسے جو نماز جان بوجھ کر چھوڑ دی اس کا ادا کرنا بھی ضروری ہے، اس پر انشاءاللہ کسی وقت بات کریں گے. اللہ تعالی ہم تمام کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اصل میں نماز کی جو اوقات ہے اگر ہم اس کو سمجھ لیں تو ہماری تجارت اور اسی طریقے سے ہمارا جو اٹھنا بیٹھنا ہے وہ بالکل جو ہے بدل جائے. پوری دنیا میں کافروں کا نظام ہے، فجر کے بعد مسلمانوں کی مندیاں، مسلمانوں کے بازار، ان کے کاروبار شروع ہو جانے چاہیے، اور عشاء کی نماز کے بعد مسلمان آرام میں ہونے چاہیے یا عبادت میں ہونے چاہیے. یہ اسی لیے نمازوں کو آگے پیچھے کیا گیا ہے، اگر لوگ آدھی رات تک جاگتے رہیں تو پھر عشاء کی نماز بھی آخری ہونی چاہیے. یہ ہمیں سمجھنا چاہیے، یہ پوری تفسیر اسی لیے عرض کی ہے کہ کافروں کے نظام ابھی اگر ہم ابھی کر نہیں سکتے تو کم سے کم ان کے نظام کو سمجھے تو صحیح کہ انہوں نے کیسے ہمارے نظام کو بدلا ہے. اللہ تعالی ہم تمام کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.